جے شنکر ہیں نئی دہلی سے، نئی دہلی دائر انڈیا میں ہیں. وہ کہتے ہیں جی مختصر سا سوال ہے، کیا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بار بار بات کر کے عمران خان اگلی بار اقتدار میں آ سکیں گے؟ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جانے والی سیاسی جماعتوں کا مستقبل کیا ہو سکتا ہے؟ وجے شنکر صاحب تھینک یو ویری مچ. میں ایک بات آپ کو عرض کروں گا، اسٹیبلشمنٹ پہلی بات وہ آپ کے ملک میں بھی ہے، وہ امریکہ میں بھی. اسٹیبلشمنٹ کے بغیر آج سے 500 سال پہلے بھی کوئی ملک نہیں ہو. ایک ہمیشہ جسے ڈیپ اسٹیٹ کہتے ہیں، کوئی ایک کام چل رہا ہوتا ہے، اس کی ایک سمپل وجہ ہے کہ انڈیویجولس جو ہوتے ہیں یہ ان کو موت نہیں آنا ہوتا ہے. یہ بڑے سے بڑا پنے کام یہ اس نے ایک نہ ایک دن بھرنا ہوتا ہے. تو ایک مشین پیچھے چل رہی ہوتی ہے جو پرماننٹ ہوتی ہے، اس کے لانگ ٹرم اور طرح کے ڈیزائنس ہوتے ہیں. اچھا جہاں تک ہے پاکستان کا تعلق، تو اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے میری اور آپ کی طرح نہیں سوچتی، وہ انڈیویجولس کی طرح نہیں سوچتی، یہ مشین کچھ اور طریقے سے سوچتی ہے. مثلا میرا خیال ہے کہ جتنا ہذیان نواز شریف کی طرف سے آیا ہے یا ان کی صاحبزادی کی طرف سے، خاندان پھر آ گئی، اپنا بارات پہنچ گئی ہے. کیا ہے یہ؟ جب نواز، میں اس زمانے میں بھی لوگوں کو کہا کرتا تھا کہ جب نواز شریف پہلی بار جدے بھیج گئے یا میں نے تڑلا کر کے گئے، جیسے بھی گئے، اس وقت زبان زد عام تھا کہ جی دس از دی اینڈ آف ہز کیریئر. تو میں نے کہا نہیں، سیاستدان اس طرح ہی مرا کرتے. بھٹو تو پھانسی دے دی آپ نے، تو نہیں مار سکے اس کو. آج اس کا نواسا وزیر خارجہ ہے، کل وہ وزیر اعظم ہوگا تو کیا ہے؟ کل اس کی شادی ہو جائے، اگلا چیئرمین 2 سال کے بعد تیار ہو جائے گا، یہ کیا بات ہوئی؟ تو اسٹیبلشمنٹ اس طرح نہیں. نواز شریف کو اور آپ دیکھ لیں، لوگ بہت بڑا حوصلہ ہوتا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے دل کا سائز بہت بڑا ہوتا ہے، دماغ کا سائز بھی بہت بڑا ہوتا ہے. یہ پیٹی پالیٹیشنز ہیں جو آپس میں نا ایک خاص طرح کا جانور، میں نام نہیں لینا چاہ رہا، حالانکہ میرا بڑا پسندیدہ ہے. مجھے مثلاً میں تھوڑا شیئر کرتا ہوں، مجھے گھوڑے اور کتے سے عشق ہیں، مجھے بہت پسند ہیں. لیکن بہرحال، تو اس لیے یہ کوئی تھم رول نہیں ہے.